اور حکمرانو وزیر اعظم صاحب، صدر صاحب، وزیر اعلی صاحب، دیگر حکمران، خلفاء راشدین کی ایام پر آپ کو چھٹی کرنا پڑے گا انشاءاللہ، یہ چھٹی ہم لے کے رہیں گے یا اس چھٹی کی جد و جہد میں انشاءاللہ جان قربان. اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بلا فصل ہے، اور سیدنا صدیق اکبر وہ انسان ہے جس کا شوق اور تمنا یہ تھا، النظر الی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبر کا چہرہ ہو، صدیق کی نظر ہو، دل ہو، رات ہو، کوئی اور چیز نہ دیکھو صرف پیغمبر کا چہرہ. تو یہ صدیقی مقام ہے. آج آجی صاحب حج سے اس جالی کو سلام کر کے آئے گا، ہم اس کے ماتھے کو بھی چومیں گے، ہاتھوں کو بھی چومیں گے کہ آجی صاحب حج کر کے روزے رسول کو، جالی رسول کو دے کے آیا ہے، جو اس جالی میں آج بھی آرام کرا اس کے کیا مقام ہے. جو حج سے آئے ہم کہتے ہیں رسول اللہ کے جالی کو دیکھا ہے، روزے کے جالی کو سلام کی ہے، اس کے ہاتھوں کو چومتے ہیں، اس کے ماتھے کو چومتے ہیں کہ یہ حضور کو سلام کر کے آیا ہے، کوئی عمرے پہ جاتا ہے، ہم کہتے ہیں ہمارے سلام آقا کی جالی تک پہنچا دینا. جو آج بھی پیغمبر کے پالو میں صدیق عمر صاحب ہے، آرام کر رہا ہے، ہم حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں جو روزہ رسول میں آج بھی آرام کر رہے ہیں، ان کی شہادت اور وفات ایام پہ چھٹی ہونا چاہیے، یہ چھٹی انشاءاللہ ہم لے کریں، ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ یہ مطالبہ سارے مسلمانوں کو منظور ہے نا کہ چھٹی ہونا چاہیے. باقی انشاءاللہ العزیز زندگی تھا صدیق کے تابل ہاتھ سے جانے نہیں دے گے. صدیق کے ناموس پہ قیادت نے جو پرچم کڑا کیا ہے وہ پرچم پاکستان کے پرچم کے ساتھ لگا کر سینے پہ باندھ دیں گے انشاءاللہ. جہاں صحابہ کے ناموس کی باری آیا وہاں بھی جان دیں گے، جہاں پاکستان کی دفاع کی باری آیا وہاں ماشاءاللہ. نہ پاکستان کے طرف کسی کو دیکھنے دیں گے کھانے، نہ پاکستان کے طرف ادھر سے کوئی آنکھ ٹیڑھا کرے، یا ادھر سے کوئی آنکھ ادھر ادھر کرے یا ادھر سے کرے، انشاءاللہ العزیز پولیس سے مانو سوچ کے جوانو، آپ کے دماغوں ہے اور آپ کے محافظ ہے، بغیر کسی ڈائلاگ کے، بغیر کسی بکن کے کہتا ہوں، آزماؤ، آپ اعلان کر دو، دیکھو کس کی قیادت انڈیا کے بارڈر پہ جائے گا، انشاءاللہ یہ جوان جائے گا، کریں اعلان. آرمی چیف صاحب اعلان کر دے، وہ نہیں کرتا ہے کورٹ بلوچستان اعلان کرے، عمران خان نے شلوار کشن کی مولانا توڑ دیا کشن بھی گری تھا، یہ بھائی نے باغی اس کی ادا بھائی نے کسی لے پڑا نہ پنا نم پانا صدیق نے ناموس نہ تحفظ مارے، بس پاکستان نہ دفاعی انڈیا نو لمبا کھیلیں گے تو ایران نو لمبا نہ افغانستان نہ تو یہ ان شاء اللہ آخر ہوئی پاٹ کنڈو ہی جیتے نہ رنگ جیتے بہران امر کیوں اور دیکھو رانی تو ایک ہم لیا نو راسے راسے رو او پاکستان اندر ہی اندر اسلام آج بسنی لنڈا رہے ہیں باہر ہیں بڑا بھی بھائی خدا نے پنٹی خدا ہے دفارہ تم اللہ یان سرز مجھ پیسلہ ہوتا انشاءاللہ دل تم اللہ یان پیسلہ ہو کی بیادہ انڈیا وار مورش کنزلو کم کیا بیادہ وار انشاءاللہ العزیز ہم ملک کے بھی محافظ ہیں، ہم صحابہ کے در کے بھی محافظ ہیں، انشاءاللہ العزیز اس ملک کو ہمارے اکابرین نے اپنے خون سے آزاد کی ہے، اس ملک کا مقصد لا الہ
کے اکبر ہے انشاءاللہ رضی